جناب محترم رانا طفیل احمد نون صاحب ایڈوکیٹ انہاں دی کمال مہربانی انہاں فقیر دی دھرتی تے قدم دتے انہاں دی مہربانی ساڈے محفلوں کو چار چاند لینے بہت مہربانی رانا طفیل احمد نون صاحب بہت مہربانی کیا بات ہے جی کیا بات ہے جیو جگنو شاباش جگنو شاباش ہم دی کمال یار تو تے باہر نکلوائیں بابا تو کیوں ہے تے دفنا گتی وتیں رانا طفیل احمد نون صاحب امیدوار ایم پی اے انہاں دی کمال مہربانی انہاں فقیر دی ایک نعرہ سناؤ تے نعرہ ای سناؤ کہ نعرہ تساں مارو دھرتی حل ونجے کفر دا چیتا رل ونجے پر سارا دل ٹھڑ پوے جڑے بندے حلالی بیٹھے سجا اچھا دے نعرے ہائے دریا جڑے بندے انہیں نعرہ لائے نے یہ دربار لکھ حاضر کر دے دوہ تے تاری مارا تو کوئی دل سی نہ بھائی سب کے سب کے اللہ سے یہاں پیر اجاز شاہ ابا اجاز شاہ انہوں سکتے گو ابا پہلوان واجگن میں ہے سب کے بڑی ہوا کے شاباش شاباش بڑی حیات جی جی میں جی میں بڑی حیات جی خیر میں چاہے والا بھی کیا کہ یار آدھا گرم بھی اکی میں بار بارا کھا آمیر بہلوان بھٹی جلدی بلے جا آمیر بھٹی ادریس بہلوان بچار پتر جلدی آتے خالی بے یا یوسف بہلوان لگا بودو بہلوان کنور بگیارا ابا چوکا نہیں کھڑے سارے پاسے میلا لگ دے شیخ نردہ کڑی بدا میں ہوں آگے وٹھوں آگینو جیرا بندہ وٹھوں آگین سی
هات خدا لئی رکھی کرے تے زہر کہنا چڑسی او اگے وٹھوے دے کیتی پیسے او اگے سی بڑے وٹھوے دا 100 روپیا او اگے میں غریب ہاں میں 70 روپے دا چھوٹا وٹھوے دے دا او اگے زہر سارے دی برابر ہے تالی دا مارو تالی دا مارو ماں کھا جا بھلا شاباش شاباش نا جبرو مہے نا موشن دسی سب کے بڑی حیاتی تالی بہت کھو شاباش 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 بڑی حیاتی جیویں جیویں وڈے جوان ہوئے انہوں نے کم لکھا میں نا سب کے بہت کھو بڑی حیاتی بہت کھو ہاں ایسے پیر سے ایک روپئے یاد آ گئے پیر سید وحید اسلام میلا کرایا روپیہ بکائے سے انہوں نے دیسی گھیو کہی جیرا بندہ ایر بیٹا نارا نہیں مرے گا ادا چھتری دلے نارا حلی ہر کوئی ہوندا ہے وستیاں دا بڑی حیاتی سچے جیو جیو بہت کو بڑی حیاتی بڑی حیاتی اے سہی پھر مزہ کر گیا پھر مزہ ای کرے دے لوہائیں بس چس بن گئے اور بندہ یار کو یار حال چلے نا وہ آگے میرا ابا ایڈا سخی ہے بھائی سو بندے کو رو دکھنے دے ہی کیسا پچار اے پچار اے بڑی ہاتھی ہار رہی ہار رہی مصدیہ ہی سجنہ نارے حیدری یاری بڑی حیاتی جینے جینے موشن پہلوان سب کے جگنو پہلوان بڑی حیاتی جینے جینے کیا بات ہے اس سال کا ندیم پہلوان کور بتا حاجی گلزار پہلوان کور بڑی مہربانی خوشی والی کا بہت بڑا تاری تم آ جا تاری تم مرنا خوشی اندر بیٹھی ہے ہائے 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 سب کے سب کے جینے جینے بیٹھو پیر سید وحید شاہ میں بیادا علی جے نہ ہوں دا عبادت نہ ہوں دی علی جے نہ ہوں دا عبادت نہ ہوں دی اج تک کہی دی اکھ وچ شرافت نہ ہوں دی علی کو جو من گن دی ساری دنیا خدا کو دو رکھ بڑا وسی حاجت لے رہا نارے حل دنیا اے والدہ رہا بار رہے پیر والدہ رہا بار آئے جناب محترم ایک اعلان ہے بھائی سارے چپ کر کے سن گنو جناب محترم دانا طفیل احمد نون صاحب ایڈوکیٹ ممبر پنجاب بار کونسل ایسوسیٹ اے سی تحریک انصاف کی طرف نامزد کہے گئے ایم پی اے دی سیٹ دے ساڈے تمام مہربانوں کو گزارش کی تھی مہربانی کر کے رانا صاحب کو جا
جتنی عزت تھی سکتی ہے دیونی ہے ضرور دیونی ہے تابدار سے رانا صاحب رانا طفیل احمد نون صاحب انتخابی نشان ڈینس والا بلہ بلہ ڈینس والا شاباش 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 ਇਸ ਬੰਦੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਖੁੱਲਾ ਚੱਕਰ ਲਾਓ ਜੀ ਉਹ ਬਾਕੀ ਬਈ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਚੱਸ ਕੇ ਵੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ਼ਾ ਵੱਡਿਆ ਸੀ ਮੈਂ ਦਾ ਚੱਸ ਵੱਡੀ ਬੜੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਹੱਕ ਬਣਦੇ ਦੇ ਘਰ ਕੋ ਬਗਾਰ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਚਲੋ ਪਹਿਲਵਾਨ ਜਿਹੜਾ ਡਾਵ ਉਹ ਕੋਈ ਨਾਮ ਤਾਂ ਦੇ ਗਨ ਇਹ ਹੱਕ ਬਣਦੇ ਵੱਡਾ ਮੇਲਾ ਹੈ ਤੇ ਵੱਡੇ ਜਵਾਨ ਹੈ ਬਿਠੇ نہ تو میرے بھتریجے پہنچ جائے نا جیب کترے جی ساگو کوئی نہیں لینا تو ہوں یہ خیال ہی کرے شابش شابش اداب کچھ بار نہیں کر رکھا میرا سجانا مات کو مات کو شاباش شاباش کشتی اٹھ کے سامنے آ گیا کشتی برابر ہو جانی تالی مارا دے دیا تالی مارا جا بہت آیا محسن پہلوان محسن بستی ڈھال کا بہت خوش مبارک ہوئی